اور ایک حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے فرشتو میرا بندہ کثرت سے میرے حبیب پر درود پڑھتا ہے. بعض علماء محدثین نے فرمایا 300 کم از کم 313 جو بندہ روز کا پڑھتا ہے نا اس نے کثرت کے حکم کو پورا کر دیا. جیسے کہ حدیث میں حضرت ابو درداء والی رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں اکثر الصلاۃ علیہ یوم الجمعہ جمعے والے دن مجھ پر کثرت سے درود پڑھو. اب یہ تو حضور کا حکم ہے کہ بھی درود شریف جمعے والے دن تو کثرت سے درود پڑھو. حضرت ابو درداء فرماتے ہیں اور میں نے ان کے بھی مزار پر حاضری دی. انہوں نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ اکثر الصلاۃ علیہ یوم الجمعہ جمعے والے دن کثرت سے درود شریف پڑھو. کیوں؟ لیس من عبد یصلی علیہ الا بلغنی صوته سبحان. کوئی بندہ کہیں مجھ پر درود پڑھے اس کی آواز میں خود سنتا ہوں. کوئی بندہ کہیں مجھ پر درود پڑھے اس کی آواز میں خود سنتا ہوں. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ کیا آپ اپنے وصال کے بعد بھی ایسی سنیں گے جیسے آج سنتے ہیں؟ حضور نے فرمایا ہاں میں دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد بھی ایسے ہی تمہارا درود سنوں گا جیسے میں آج سنتا ہوں. صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ بلغ اللہ بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع خصالِ صلوا علیہ وآلہ صلوا